अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त भारत में सेम वही सिचुएशन आ चुकी है जो पाकिस्तान फेस कर रहा था आज से 3.5 साल पहले, जब डोनाल्ड लू ने एक धमकी लगाई, साइफर आया और बाजवा ने रजीम चेंज ऑपरेशन कर दिया और ऐसी तबाही आई जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। अब वो धमकियां भारत को दी जा रही हैं, लेकिन भारतीय जर्नैलों ने रजीम चेंज ऑपरेशन करने से इनकार कर दिया है। मैं फिर दोहराता हूं कि भारत को भी वैसी ही धमकियां दी जा रही हैं जैसी पाकिस्तान को 3.5 साल पहले दी गई थी कि तुम रूस के साथ क्यों ताल्लुकात बना रहे हो, रूस से क्यों तेल और गैस ले रहे हो, रूस से क्यों मुलाकातें कर रहे हो, उनसे ताल्लुकात क्यों तुमने कायम रखे हुए हैं। बिल्कुल सेम सिचुएशन है, फर्क सिर्फ गैरत का है और कोई फर्क नहीं है। यहां पर चंद बेगैरत थे जबकि वहां गैरतमंद बैठे हुए हैं, ये फर्क है। अच्छी चीज दुश्मन से भी सीखनी चाहिए। भारत हमारा दुश्मन मुल्क है, लेकिन अच्छी चीज आप दुश्मन से भी सीख सकते हैं। आपको बताता हूं इसका बैकग्राउंड क्या है और फिर आपको बताता हूं कि जर्नैलों ने क्या किया है। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को आड़े हाथों लिया, यहां से आगाज हुआ है दोबारा। भारत ने क्या किया वो मैं आपको आगे बताता हूं। ट्रंप कहता है कि ना सिर्फ इंडिया रूस से तेल खरीद रहा है, बल्कि उस तेल का बड़ा हिस्सा ओपन मार्केट में बेचता चला जा रहा है, जिससे रूस को फायदा हो रहा है। रूस फायदा उठा के यूक्रेन के खिलाफ जंग जारी रखे हुए है। तो अब बदले में हम भारत पर बहुत बड़े टैरिफ लगाने जा रहे हैं, ये ट्रंप ने बयान दिया है। इसका जवाब देखें, आप सोचेंगे काश पाकिस्तानी बादशाह ऐसे होते, काश वो ऐसे तगड़े होते, काश वो अपनी हुकूमत के पीछे खड़े होते। जब इमरान खान डट गया था और कह रहा था कि हम कोई गुलाम है, जो आप कहें हम कर लें, काश इनमें भी ऐसी गैरत होती। हम तो एक अल्लाह के मानने वाले हैं, हम में तो गैरत होनी चाहिए थी ना। अब आपको जवाब इनका बताता हूं। काश बाजवा ने भी ऐसी बात की होती उस टाइम अमेरिका से, काश वो रजीम ऑपरेशन से इनकार कर देता। स्टेटमेंट का आगाज होता है कि यूक्रेन तनाज़े के आगाज के बाद रूस से तेल बरामद करने पर भारत को अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया गया है। दर हकीकत भारत ने रूस से दरामदात उस वक्त शुरू की जब रिवायती सप्लाईज यूरोप की तरफ मुंतकिल कर दी गई थी। उस वक्त अमेरिका ने खुद भारत की इन दरामदात की हौसला अफजाई की ताकि आलमी तवानाई मंडियों में इस्तेहकाम बरकरार रखा जा सके। भारत की ये दरामदात इसलिए की जाती हैं ताकि भारतीय सार्फिन के लिए तवानाई की कीमतों को काबिल पेशगोई और काबिल बर्दाश्त रखा जा सके। यह आलमी मंडी की सूरत हाल के तहत एक नागुज़ीर ज़रूरत है, यानी ये भारत की नागुज़ीर ज़रूरत है कि वह रूस से तेल लेता रहे। ताहम ये बात हैरत अंगेज़ है कि वही ममालिक जो भारत पर तनकीद कर रहे हैं खुद रूस के साथ तिजारत में मुलविस हैं, जब उनके लिए यह तिजारत किसी मजबूरी के नतीजे में भी नहीं है। यूरोपीय यूनियन ने 2024 में रूस के साथ 67 अरब यूरो से ज्यादा का कारोबार किया है, यह भारत बता रहा है अमेरिका को। इसके अलावा 2023 में खिदमात की तिजारत का हुजम 17.2 अरब यूरो रहा। यूरोपीय यूनियन और रूस के दरमियान ये बता रहे हैं। जरा आगे सुने, ये भारत के इस साल या इसके बाद की रूस के साथ कुल तिजारत से कहीं ज्यादा है। 2024 में यूरोपीय यूनियन की माए कुदरती गैस की दरामदात 16.5 मिलियन टन रूस से इन्होंने दरामद की, जो कि 2022 के 15.21 मिलियन टन के सबका रिकॉर्ड से भी ज्यादा थी। यानी यूरोपीय यूनियन ने यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद रिकॉर्ड गैस खरीदी है रूस से। आगे भारत कहता है यूरोप और रूस के दरमियान तिजारत सिर्फ तवानाई तक महदूद नहीं, बल्कि उसमें खाद, मादनियात, केमिकल्स, लोहा, स्टील, मशीनरी, ट्रांसपोर्ट के आलात भी शामिल हैं। मजीद जरा सुने, जहां तक अमेरिका का ताल्लुक है वो आज भी रूस से अपने जौहरी शोबे के लिए यूरेनियम, अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए, सनत के लिए प्लाटीनियम, खादें और केमिकल्स दरामद कर रहा है। इस पज़े मंजर में भारत को निशाना बनाना गैर मुनसिफाना और गैर मंतकी है। हर बड़ी मईशत की तरह, गौर से सुनिएगा, हर बड़ी मईशत की तरह भारत भी अपने कौमी मफादात और इक्तिसादी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगा। तो एब्सोल्युटली नॉट बोल दिया है भारत ने अमेरिका को। जब खान ने एब्सोल्युटली नॉट बोला था ना नाज़रीन कराम, तो बाजवा ने रजीम चेंज ऑपरेशन कर दिया था पाकिस्तान में। गद्दारी अपॉन गद्दारी हुई थी पाकिस्तान में, और इसका नतीजा यह निकला इनकी बुज़दिली की वजह से। गद्दार बुज़दिल होता है, वरना वो गद्दारी ना करे।
کوئی بھی بندہ جو بہادر ہوتا ہے وہ کبھی بھی غداری نہیں کرتا. ہمارے فیصلہ ساز بزدل ہیں. یہاں کے بڑوں کو آسائشیں اور عیاشی کی عادت پڑ چکی ہے, جبکہ بھارتی فوج اس طرح کی آسائشیں نہیں لیتی. بھارتی فوج کو اس طرح سے مراعات نہیں ملتی جیسے پاکستان میں ملتی ہیں. وہ گمنامی کی حقیقی معنوں میں زندگی گزارتے ہیں. وہ سڑکوں پہ چلتے ہیں بغیر کسی سیکیورٹی کے, اور انہیں کوئی پہچانتا بھی نہیں ہے. یہ ابھی ایک ریسنٹلی ریٹائرڈ آرمی چیف بیان دے چکا ہے کہ میں عام گھومتا پھرتا ہوں, مجھے کوئی پہچانتا بھی نہیں ہے. تو یہ فرق ہے, اور ہمیں دشمن سے سیکھنا چاہیے کہ غیرت کیا ہوتی ہے, کیونکہ غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں, پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. تو یہ کیسے بزدل ہیں؟ جب ایبسولوٹلی ناٹ ہمارے لیڈر نے کہا تو یہ پیچھے سے ہٹ گئے اور جا کے دشمن کے ساتھ کھڑے ہو گئے. آج مودی کی حکومت, مودی ایک بدترین انسان, مسلمانوں کا قاتل, انتہا پسند, وہ بھی ایبسولوٹلی ناٹ کہہ رہا ہے. لیٹ جاتا نا, ہے تو وہ بھی بزدل شخص, لیکن قومی مفاد اس کی بزدلی پر حاوی آ گیا. ایک بزدل شخص بھی کھڑا ہو گیا اپنی نیشن کے لیے, جبکہ ہمارے بڑے نہیں کھڑے ہو پائے. اب پتہ ہے یہ کیا کہیں گے کہ دیکھو بھارت کتنی بڑی معیشت ہے, امریکہ نے اس کو لٹا لیا ہے. ہم اگر ایبسولوٹلی ناٹ بول کے کھڑے ہو جاتے تو ہمیں تو امریکہ نے چاروں شانے چت کر دینا تھا. تو ہماری مجبوری تھی رجیم چینج آپریشن. اب ہمیں یہ کہانی بیچی جائے گی. دیکھیں نا, آپ کو پتا ہے کہ اب جو بھارت کے ساتھ ہو رہا ہے یہی پاکستان کے ساتھ ہونا تھا. آغاز ہوا تھا ڈونلڈ لو سے, اس کے بعد نیکسٹ ہونا تھا بائیڈن نے بیان دینا تھا کہ پاکستان پر ہم یہ ٹیرف لگائیں گے, یہ کریں گے. پھر یورپی یونین نے کہنا تھا کہ ہم GSP+ آپ کا کینسل کر رہے ہیں, یہ ہونا تھا. ایک بار ہم پر مشکل آنی تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ غداری کر کے چوروں کو اوپر بٹھا دو؟ آج جو بھارت کے ساتھ ہو رہا ہے, جس طرح کہا جا رہا ہے کہ ہم پاکستان کو آئسولیٹ کریں گے, جس طرح سائفر میں لکھا ہوا تھا کہ عمران خان کو اگر تم لوگوں نے عدم اعتماد کے ذریعے نہ ہٹایا تو ہم آپ کو آئسولیٹ کر دیں گے. آج بھارت کے ساتھ وہ سب ہو رہا ہے. یہ جو اس جنگ میں پاکستان کا ساتھ دیتا نظر آ رہا ہے آپ کو برطانیہ, یورپ اور امریکہ, یہ وہی سزا ہے جو پاکستان کو ملنی تھی. لیکن آپ دیکھیں گے اور وقت ثابت کرے گا ہمارا فیصلہ غلط تھا. ہم نے وقتی طور پہ خود کو بچایا اور لانگ ٹرم اپنا نقصان کر لیا. بھارت کا وقتی طور پہ ہو سکتا ہے نقصان ہو, مجھے ابھی نہیں پتا کہ ہوگا یا نہیں. وقتی طور پہ ہو سکتا ہے وہ تھوڑا نقصان اٹھائیں. ایز اے نیشن ان کی سائیکی اوپر جائے گی, ایز اے نیشن وہ ترقی کریں گے, ایز اے نیشن وہ اجتماعی طور پر اوپر جائیں گے, اور بہت جلد وہ دنیا کی ٹاپ 3 معیشتوں میں آپ کو نظر آئیں گے. یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں, یہ آپ کو جلد ہوتا نظر آئے گا. امریکہ, چین اور بھارت ہوں گے دنیا کی 3 ٹاپ معیشتیں. جب اتنی بڑی معیشتیں ہو جائیں تو امریکہ انڈیا کو اگنور کرنے کا رسک نہیں لے سکتا. امیجن کریں امریکہ انڈیا کو ناراض کر دے, انڈیا برسک میں اور ایڈ ہو جائے, انڈیا چین کے ساتھ اپنی ساری دشمنی ختم کر کے چین سے گٹھ جوڑ کر لے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر بھارت کسی دن یہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ چین کے ساتھ اپنے پکے تعلقات رکھے گا اور امریکہ کو پیچھے چھوڑ دے گا, چین اور روس کو وہ اپنا ساتھی بنا لیتا ہے, چین کو پاکستان کی ضرورت نہیں رہے گی. اور بھارت یہ اسٹریٹجک تھنکنگ ہو سکتا ہے کر رہا ہو اب بھی. اور ہمارے پاس جو FA پاس ڈفرز دماغ ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں, زبردست ہو گیا, بھارت نے ایبسولوٹلی ناٹ بول دیا ہے, اب ہمارے اور امریکہ نخرے اٹھائے گا, اب عمران خان کو ہم مزید جیل میں رکھیں گے, ہمیں ادھر سے کوئی تنگی نہیں آنی, ہمیں ادھر سے کوئی حکم نہیں آئے گا, مالک کا حکم آ جاتا تو ہم کیا کرتے. اب جب تک بھارت سے لڑائی رہے گی ہماری نوکری بھی چلتی رہے گی, ہمارے اردلی بھی چلتے رہیں گے. اب یہ ہوگا, ان کا صرف اتنا سا دماغ ہے, یہ اپنی ذات کے خول سے ہی نہیں نکل سکتے. تو یہ حقیقت ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کچھ تو محسوس ہوا ہوگا نا آپ کو ناظرین کرام, جہاں غیرت ہوتی ہے نیشن کا کتنا مورال ہائی ہو جاتا ہے. آپ نے وقتی طور پہ دشمن کے آگے گھٹنے تو ٹیک دیے آج سے 3.5 سال پہلے, لیکن پوری نیشن کا مورال آپ نے ڈاؤن کر دیا. پوری نیشن کے سر شرم سے جھک گئے کہ ایک ڈونلڈ لو کی دھمکی پر ہم لیٹ گئے. تھوڑا سا تو ریزسٹ کر لیتے, انہیں یہی کہہ دیتے کہ الیکشن آنے والے ہیں, اس کو ہم تب دھاندلی کر کے ہروا دیں گے. تھوڑا سا ہی برداشت کر لیتے, دھاندلی کرنے میں تو تم لوگ ماسٹر ہو. لیکن تم لوگوں نے کہا کہ نہیں, مالک کا حکم آیا ہے ویسے ہی نکالیں گے جیسے اوپر سے آرڈر ہے. تو ناظرین کرام, ایک بار ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا دشمن جو لا الہ الا اللہ پہ بھی نہیں کھڑا, وہ غیرت دکھا گیا ہے. ہم جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ماننے والے ہیں, ہم بزدل نکلے ہیں. اب اس وقت احتجاج جاری ہے, کئی جگہوں پر پولیس اور کارکنان کے درمیان جھڑپوں کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں, اسی طرح گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں, پہلے سے کئی FIRs کٹی ہوئی ہیں. بہرحال اس پر میں اگلی ویڈیو میں تفصیلاً بات کروں گا
کہ پی ٹی آئی جو اس وقت 5 اگست کا احتجاج کر رہی ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔